बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में कहते हैं आपको खुश आमदीद। नाज़रीन साहब, जैसा कि सभी जानते हैं कि पाकिस्तानी मईशत को इस वक्त एक इनकलाबी इक़दामात की ज़रूरत है और मौजूदा हुकूमत ये कोशिश भी कर रही है और हमें इसके कुछ असरात नज़र भी आ रहे हैं। सबसे पहले हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने तवातर के साथ जो है वो दौरे किए हैं, आम सरबराहान से मुलाकात की है और उन मुलाकातों में जो है वो ट्रेड के हवाले से, इन्वेस्टमेंट के हवाले से काफ़ी इक़दामात किए गए हैं, कन्विंस भी किया गया है और वो होना शुरू भी हो चुका है। इसके अलावा आज का दिन अहम इस हवाले से रहा कि अज़रबैजान के जो सदर हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर हैं, 2 रोज़ा दौरे पर हैं। नहायत अहम दौरा इस हवाले से है कि $2 अरब के जो है वो इन्वेस्टमेंट की जा रही है। इस हवाले से MOUs भी साइन हो चुके हैं। लेकिन ये इकनॉमिक डिप्लोमेसी तो हमें नज़र आ रही है, लेकिन दोनों ममालिक के जो रवाबित है वो नहायत अहम है। दोनों ममालिक जो है वो एक दूसरे के मसले पर एक पेज पर नज़र आ रहे हैं, चाहे वो मसला कश्मीर हो या फ़लस्तीन का इशू हो। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और उनकी जो टीम है उनके जो हमें मुख्तलिफ डायमेंशंस मईशत के हवाले से नज़र आ रहे हैं, जिस पर मैंने पहले भी बात की, उसमें यकीनन जो बजट आया वो बजट एक टैक्स की भरमार वो बजट कहा जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस बार हिदायत की है कि उम्रा और अशराफिया को भी टैक्स नेट में लाया जाएगा और चैरिटी का प्लान भी मुरतब कर लिया गया है। यकीनन हुकूमत जो है वो इस वक्त इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स एजेंडे पर अमल पैरा भी है और महकमों की जो रीस्ट्रक्चरिंग है, डाउन साइजिंग है, उसके इक़दामात जो है वो उनको तेज़ किया जा रहा है। 5 मिनिस्ट्रीज़ ऐसी हैं जिनको ख़त्म करने का प्लान तलब कर लिया गया है और साथ साथ जो है एक ही काम करने वाले ज़ायद इदारों को जम करके वजारतों का हजम कम किया जा रहा है। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस पर बड़ी एक तरह से सख्त इंस्ट्रक्शंस भी दी हैं कि इसमें सुस्ती को जो है वो बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा और वो खुद इसकी निगरानी भी कर रहे हैं। ये बड़ा अच्छा इकदाम है। आज हम बात करेंगे कि ये जो रीस्ट्रक्चरिंग और डाउन साइजिंग है, इससे सरकारी उम्र की अंजामदही कितनी आसान होगी और बेहतर हो सकती है। इससे हुकूमत को जो है वो सालाना अखराजात में उसकी कितनी कमी आएगी, क्योंकि इसकी वजह से जो हमने देखा था कि राइट साइजिंग और डाउन साइजिंग की जाएगी तो उससे जो कौमी खजाने पर बोझ था वो कम भी होगा। नाज़रीन, बात करेंगे हुकूमत और गवर्नेंस के निज़ाम में इस तब्दीली के क्या समरात होंगे। FBR में जो डिजिटाइजेशन की बात हो रही है बड़ी इंपॉर्टेंट है, उस पर भी काम किया जा रहा है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने कस्टम्स रिफॉर्म्स के हवाले से भी अहम मीटिंग का जो कॉल की थी और ये कहा है कि कस्टम चूँकि मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है तो उसमें भी रिफॉर्म्स होना बहुत ज़रूरी है। ये तमाम चीज़ें हैं जिस पर आज हम डिस्कशन करेंगे। अपने पैनल का तारुफ करा दूँ। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं इंजीनियर अहमद जब्बार साहब, इकनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर आप तशरीफ़ लाए। आज हमें इनकी एक्सपर्टीज़ है टैक्स उमूर में, आसिफ हारून साहब, आपको भी वेलकम कहते हैं सर, और कुछ ही देर में हम दीगर मेहमानों को भी टेलीफोन कॉल पर लेंगे। सर जब्बार साहब, जब भी हम बात करते हैं पाकिस्तान की इकोनॉमी को लेकर, हम हमेशा यही कहते हैं कि बड़ी वर्स्ट कंडीशन में रही है। आप किस तरह देख रहे हैं इस वक्त जो हुकूमती इक़दामात आपको नज़र आ रहे हैं, ख़ासतौर से प्राइम मिनिस्टर साहब के, जो कि एक तरह से हमें एक इनकलाबी इक़दामात तो नज़र आ ही रहे हैं, जितनी स्पीड के साथ ये तमाम स्टेप्स लिए जा रहे हैं, उस पर आपके क्या कमेंट्स हैं? देखिए, बात दरअसल ये कि ये भी एक हकीकत है कि पाकिस्तान में जो भी डिटोरिएशन हुई है, जिसको हम कहेंगे कि एक इकोनॉमिक मैनेजमेंट के जो एफर्ट्स हैं, जिसको हम इनपुट ही कहें, उसकी आउटपुट है वो एक सर्विस डिलीवरी है ब्यूरोक्रेसी की, रियासत की, हुकूमत की, उनके कलीदी ओहदों पर बैठे हुए लोगों की, कि उस आउटपुट से जो है वो इक़दामात जिसको हम कहते हैं कि मईशत में जो है वो फ़र्क है, ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट्स हों एंड ओवरऑल एक पाकिस्तान का जो बहुत बड़ा सेगमेंट जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, वो पॉवर्टी लाइन में कुछ लोग आए, पॉवर्टी लाइन वाले लोग लोअर मिडिल क्लास में आए, ये एक इर्तिका होती है। इसी तरीके से चीज़ें होती हैं। अब हम प्राइम मिनिस्टर की तरफ अगर आ जाएं तो मेरे अपने ख्याल में मैं पहली मरतबा, यानी इसको बल्कि दूसरी मरतबा कहूँगा कि ये बातें जो है ये मैं सुन रहा हूँ पाकिस्तान में। एक मरतबा शहीद जुल्फ़िकार भुट्टो ने एक लेटरल एंट्री के नाम पे एक सर्विस क्लास शुरू किया कि पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी जो है वो प्रोफेशनल और इतनी एक्सपर्टीज़ अपने उन मौकमा जाती डिसीजन मेकिंग के हवाले से नहीं है जहां वो बैठे हैं। लेटरल एंट्री को बड़े सिंपल आसान उर्दू में मैं ये कहूँ कि वो प्रोफेशनल, जैसे आसिफ हारून एक प्रोफेशनल हैं, ये एक टैक्सेशन के अमूर में महारत रखते हैं, तो इनको किसी कलीदी ओहदे पे डिसीजन मेकिंग में लाया जाए। और यही प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का भी मेरा ख्याल है कि यही विजन था। उन्होंने एक राइट पीपल फॉर राइट जॉब वाली उन्होंने शुरू में जब ये इंट्रोड्यूस किया कि एक प्रोफेशनल जो है वो सर्विसेज के तौर पे मुख्तलिफ डिवीजन्स में उनको रखा जाएगा, उनको एक मेरा ख्याल है कि एक MP1 और कुछ और मुराद के साथ कि मार्केट बेस्ड सैलरीज हों,
میرا خیال ہے کہ یہ بات زیادہ بیوروکریسی میں اس کی پذیرائی نہیں ہو سکی تھی اور اس کو پھر تھوڑا سا ایک ڈاؤن گریڈ کیا گیا کہ وہ ان کے نیچے تو کام کریں گے مگر ان کے اوپر کام نہیں کریں گے یا اس کے مساوی کام نہیں کریں گے. تو پاکستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے جس کو میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر اس وقت بڑی شدت سے اٹھائے ہوئے ہیں وہ یہ ہے کہ یہاں پہ بہت بڑی سائز کی گورنمنٹ ہے. جیسے پائیڈ والے مختلف اپنے جو ہے وہ ایک مذاکروں میں یہ بات کرتے ہیں کہ جتنی چھوٹی گورنمنٹ جتنی کوالٹیٹیو اس میں امپرومنٹ آئے دیٹ وڈ بی اے بیٹر سروس پرووائڈر فار دا پیپل آف دس کنٹری. پاکستان میں آپ دیکھیں کہ اس وقت جب 18th امینڈمنٹ آئی تو میرے لیے بہت اچھا جو پوائنٹ تھا اس میں جو نوٹ کیا گیا جو میں بولتا تھا کہ انہوں نے کم سے کم 17 منسٹریوں کو جو ہے وہ کسی طریقے سے ایگزٹ دینے کی کوشش کی ہے اور کچھ منسٹریاں تو وہ تھیں جو ایکچولی پروونشل ڈومین میں ٹرانسفر بھی ہوئیں مگر باقی بہت ساری منسٹریوں کے نام چینج کر کے ان کو فیڈریشن میں رکھا گیا. پرائم منسٹر نے اس وقت پانچ آپ دیکھیں منسٹریاں پک کی ہیں. میرے اپنے خیال میں تو یہاں پہ 5 کی بات نہیں ہے, یہاں کم سے کم 20 منسٹروں کی بات ہے کہ اس کو کسی طریقے سے فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر جو اتنا زیادہ جو ایک فائنینشیل obligation آتی ہے اس obligation کے سامنے فیڈرل گورنمنٹ بار بار آپ نے سنا ہوگا کہتی ہے ری نیگوشیٹ کریں NFC کو, ری نیگوشیٹ کریں NFC کو. کس لیے کہ زیادہ اسپیس فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہو گورنمنٹ چلانے کے لیے. جب اپنے بلاول بھٹو زرداری چیئرمین صاحب نے اپنے پورے الیکشن کے دوران بار بار بلکہ ہر جلسے میں یہ بات کہی کہ آپ 13 سے لے کر 17 ڈپارٹمنٹس کو ختم کریں, ان میں سے 313 سے لے کر کچھ اور زیادہ بلین روپیز کی بچت ہوگی. میرے اپنے خیال میں کہ یہ ایک بہترین میرا خیال سجیشن تھی جس کو گورنمنٹ کو فوری امپلیمنٹ کر کے اپنے لیے ایک اسپیس پیدا کرنے کی ضرورت تھی. اچھا آصف صاحب, انسٹیٹیوشنل ریفارمز یقیناً بڑی اچھی بات ہے, بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا, لیکن اصل جو ایک وقت شور جو مچا ہوا ہے وہ یقیناً بجٹ میں ٹیکس کی وجہ سے کہ اتنے زیادہ ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں. ایک تو ٹیکس نیٹ ہوتا ہے, ٹیکس بیس ہوتا ہے. اس بجٹ میں حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ایک تو ٹیکس بیس کو بڑھانا چاہ رہے ہیں, دوسرا ہم ایکسپورٹس کو اپنی بڑھانا چاہ رہے ہیں. تو جب تک انسٹرکچرل ریفارمز نہیں ہوں گے مطلب تب تک آپ یہ ٹارگٹ کیسے اچیو کر سکتے ہیں؟ جی تھینک یو. سب سے پہلے تو میں جو انسٹیٹیوشنل ریفارمز کے حوالے سے میں تھوڑا سا اور ایڈ کرنا چاہوں گا جو جبار صاحب نے کہا. میرے نزدیک جو ہے دو جو کی اسپیکٹس ہو سکتے ہیں ریفارمز کے. پہلا تو یہ ہے کہ جو پرائیویٹ سیکٹر سے آپ کہیں گے کہ لوگ آ کے منسٹری کے اندر بیٹھ کے کام کریں, وہ آئی تھنک دیٹ ول بیکم ڈیفیکلٹ فار اینی پرائیویٹ سیکٹر سے جو بندہ آئے گا, اس لیے کہ جو گورنمنٹ کا انوائرمنٹ ہے اور جو پے اسکیلز ہیں ڈیفینیٹلی وہ اس کے لیے جو ہے وہ اٹریکٹیو نہیں ہوں گے. تو میرے نزدیک جو ہے جو پرائیویٹ سیکٹر کے جو اچھے پروفیشنلز ہیں جو ہر ایریا کے جو بھی ریلیونٹ جس کی ایکسپرٹی ہے اس کو آئی تھنک کہ ہر منسٹری یا بڑی کی منسٹری یا جو بڑا جو کی ادارہ ہے جیسے FPR ہے, اسٹیٹ بینک ہے, CCP ہے, اوگرا ہے, یہاں کم از کم ایک اس طرح کے اوور سائٹ بورڈ ہوں جہاں پہ کم از کم جو ہے وہ وہاں پہ جو پروفیشنلز ہیں وہ اپنا کام کرتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں, بٹ وہ ایک اوور سائٹ رول کے اندر آئیں سو دیٹ کہ دے کین پرووائڈ یو پالیسی گائیڈ لائنس. تو سب سے امپورٹنٹ تو ایک میرے نزدیک ایک تو یہ ایک اینگل ہو سکتا ہے انسٹیٹیوشنل ریفارمز کا. سیکنڈلی جتنا ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو فروغ دیں گے, یعنی فار ایگزامپل کہ جو مینجمنٹ جو ہے وہ اگر آپ پرائیویٹ سیکٹر کو دیں گے اور اسٹیٹ جو ہے وہ صرف فیسیلیٹیٹ کرے ان پرووائڈنگ دی انفراسٹرکچر اینڈ فیسیلیٹیشن ان ٹرمز آف پالیسیز اینڈ ایکسیٹرا. تو جس طرح سندھ کے اندر کچھ اچھی چیزیں ہوئی ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پروجیکٹس کے اندر, تو یہ ایک دوسرا اینگل ہو سکتا ہے ان ٹرمز آف دی انسٹیٹیوشنل ریفارمز. جہاں تک آپ نے ٹیکس سیکشن کی بات کی, یقیناً دیکھیں جو آبجیکٹیو ہر حکومت کا ایٹ لیسٹ ان ٹرمز آف کہ وہ جو کہتے ہیں وہ یہی ہے کہ ہم نے ٹیکس بیس بڑھانا ہے اور ٹیکس جو ہے وہ زیادہ اکٹھا بھی کرنا ہے اور ان لوگوں سے اکٹھا کرنا ہے جہاں سے ٹیکس نہیں آ رہا. یہ سب کا ایک مشن اسٹیٹمنٹ اور ہم سب کی جو ہے وہ ساری حکومت کی ہم یہ باتیں سنتے ہیں. جو ریئلٹی میں انفارچونیٹلی کوئی بھی حکومت اس مشن اسٹیٹمنٹ کو کنورٹ نہیں کر پاتی انٹو دا ریئلٹی, اس کے بہت سے سارے ریزنز ہیں. وہ ریزنز کو آپ کو الگ الگ ایڈریس کرنا پڑے گا. یعنی سب سے پہلے تو سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ سوسائٹی کا جو مائنڈ سیٹ ہے, سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ انفارچونیٹلی جو ہے وہ ہی سب سے پہلے ہمیں چینج کرنا پڑے گا, اس لیے کہ سوسائٹی کے اندر بائی اینڈ لارج یہ کنسیپشن ہے, کانسیپٹ ہے
کہ ٹیکس پے نہیں کرنا اس لیے کہ حکومت ہمیں کچھ نہیں دیتی. تو وہ ایک چکن اینڈ ایگ سچویشن ہے کہ سوسائٹی اپنا مائنڈ سیٹ اس لیے چینج نہیں کرتی کہ حکومت اس کو پے بیک نہیں کرے. سب سے امپورٹنٹ اگر ہم نے پوری ٹیکس جو ڈائنامکس یا پورا جو ایک کیا کہتے ہیں اس کو انوائرمنٹ کی اگر ہم بات کریں تو وہ سب سے پہلے تو ایکو سسٹم جس کی آپ بات کر رہے ہیں تو وہ تو پہلے تو مائنڈ سیٹ سوسائٹی کا چینج کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے آئی تھنک کہ جو ایکیڈمکس لوگ ہیں, جو پروفیشنلز لوگ ہیں, اور آئی تھنک آئی وڈ سے دیٹ کہ ریلیجیس ہمارے جو لیڈرز ہیں وہ بھی ایکچولی جو ہے وہ کنوے کریں ٹو دا سوسائٹی دیٹ کہ ٹیکس از ناٹ دیٹ کہ سم تھنگ اگینسٹ اسلام اور شریعہ. تو سب سے دوسری بات. تیسری بات جو ہے کہ جہاں تک ریفارمز کی بات ہے جس میں ٹیکس بیس بڑھے, وہ انفارچونیٹلی ہمارے پاس جو ہے وہ کیپیسٹی یا پولیٹیکل ول کی لیکنیس ہے. سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ اف دیر از اے ول دیر از اے وے. دیر آر سو مینی ایونیوز which are so easy and in front of all of us which can easily be addressed to expand the tax net. But unfortunately ہم لوگ جو ہیں وہ اس ٹیکس نیٹ کو بڑھا نہیں پا رہے. اس میں مطلب بے تحاشا ایگزامپل اگر آپ ایگریکلچر کی بات کریں, ہول سیل ریٹیل سیکٹر کی بات کریں, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو ڈیجیٹائزیشن کی طرف جا رہا ہے FBR. اب ڈیجیٹائزیشن ہم ٹھیک ہے آگے کی بات کر رہے ہیں بٹ دیر آر سم تھنگ وچ آر ویری سمپل اینڈ ڈویبل. فار ایگزامپل پراپرٹی کا ڈیٹا جو ہے آج گورنمنٹ آف پاکستان اور پروونسز کے پاس نہیں ہے کیا وہ ڈیٹا جو ہے اس کو کنورٹ کرنا ایکشنیبل انفارمیشن میں اور اس کو ٹریس کرنا کہ ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں کتنی پراپرٹیز ڈکلیئرڈ ہیں, یہ کون سا ایسا مشکل کام ہے جس کے لیے آپ کو بہت بڑی ہائی ٹیک ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے. لائک وائز بے تحاشا کروڑوں کی تعداد میں بینک اکاؤنٹس ہیں وچ آر ناٹ ڈکلیئرڈ, اور اسی کے اندر جو آپ کا جتنا ٹریڈ ہو رہی ہے جو کہ آج جس کو ہم انڈاکیومنٹڈ اکنامی کہتے ہیں, ایک ہارڈ کیش میں ہو رہی ہے اور ایک انڈکلیئرڈ بینک اکاؤنٹ میں کیش ٹریڈ ہو رہی ہے. وہ انڈکلیئرڈ بینک اکاؤنٹ میں ٹریڈ جو ہو رہی ہے وہ کیوں, اس میں کے لیے آپ کو بہت کیا ایسی ہائی ٹیک ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے کہ آپ اس کو جو ہے وہ ٹریس نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے ٹرانسپورٹ سیکٹر کے اندر بہت ساری ریفارمز پاسبل ہیں جہاں سے آپ کو ٹیکس کلیکٹ نہیں ہو رہا ہے. ایگریکلچر انکم کی اگر آپ بات کریں تو یس اٹس اے پروونشل ایشو, ایٹ دا سیم ٹائم فیڈرل گورنمنٹ کین ڈو مینی تھنگس ٹو ڈاکیومنٹ دی ایگریکلچر سیکٹر. فار ایگزامپل آپ انکم ٹیکس لگا نہیں سکتے اس کی ایگریکلچر انکم پہ, مگر ایگریکلچر ایسیٹس کے حوالے سے آپ ان کو لا میں تنظیم کر سکتے ہیں کہ وہ ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں ایگریکلچر ایسیٹ ڈکلیئر کریں. اسی طریقے سے جو ایگریکلچر پروڈیوس پرچیز کی جاتی ہیں اس کے لیے ایک فارم ہے, اس فارم کو اگر آپ ڈیجیٹائز کر دیں, آج کیا ہے کہ وہ ایک مینول فارم ہے, CNIC کی کاپی لگانی اور کہیں کہ میں نے مسٹر ایکس سے ایگریکلچر پروڈیوس خریدی ہے, دیٹس اٹ. یہ بہت آسانی سے اس کو آپ دیکھیں, ایگریکلچر انکم کی آڑ میں بھی بہت ساری انکم کمائی جا رہی ہے جو کہ ایگریکلچر انکم کے آگے رکھ دی جاتی ہے. تو آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ مطلب ایگریکلچر جو ہمارے کہ GDP کا 22% ہے لیکن 1% ٹیکس لگا ہوا ہے. اب تو بہرحال ایگریکلچر پر بھی سیکٹر پر بھی ٹیکس لگانے کی بات کی جا رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کو گو ہیڈ بھی دیا ہے. دیکھیں, ٹیکس لگانا اور ٹیکس کلیکٹ کرنے کی کیپیبلٹی اسٹیبلش کرنا, مطلب جب تک اگر آپ بیک اینڈ پہ آپ کے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے, پروفیشنلز لوگ نہیں ہیں, سسٹم نہیں ہے, تو آپ کتاب کے اندر ٹیکس کے اندر 35 کو 15 لکھتے رہے, 15 کو 40 لکھتے رہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آج بھی تو ٹیکس ہے نا, آج بھی تو 15% ٹیکس ہے, تو 15 کو 45 کریں گے مگر آپ کا انفراسٹرکچر یہی ہوگا. آج پورے پاکستان میں 5 ارب روپے کا ایگریکلچر انکم ٹیکس کلیکٹ ہوتا ہے, تو 5 ارب روپے اگر 15% پہ ہو رہا ہے تو آپ اس کو 3 گنا کریں گے تو 15 ارب ہو جائے گا. تو کیا 15 ارب ہی کی کیپیسٹی ہے؟ دیٹ مینس دیٹ کہ جو آپ کے پیچھے فیلڈ فورس ہے آپ کے پاس ٹو کلیکٹ دی ایگریکلچر انکم ٹیکس, یا جو آپ کے انسٹیٹیوشنز ہیں جنہوں نے ایگریکلچر انکم ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے, کیا آپ کے پاس ایگریکلچر سیکٹر کی اکنامی ڈاکیومنٹڈ ہے؟ کیا پتہ ہے کہ کس بندے کے پاس کتنی ایگریکلچر پراپرٹی ہے؟ جب تک وہ نہیں ہوگا تو آپ کیسے اس کو ٹیکس لگا کے کیا فائدہ؟ اب یہ دیگر سیکٹرز پہ جو ٹیکس لگایا جا رہا ہے, بات وہی آ گئی جو میں نے بھی سوال یہی کیا تھا کہ جب آپ کے پاس انفراسٹرکچر ہی نہیں ہے تو پھر آپ کس طرح ٹیکس کی جو آپ ٹارگٹ ہے وہ اچیو کر سکتے ہیں. اب ریئل اسٹیٹ پہ بھی لگایا ہے ٹیکس جس سے کہہ رہے ہیں کہ 100 ارب روپے کی آمدن حکومت کو ہوگی, لیکن کیا اس کے لیے بھی حکومت نے کوئی ورکنگ کی ہوئی ہے؟ دیکھیں, بات دراصل یہ ہے کہ میں آپ کو بڑے سمپل وے میں بتاؤں, یہ تو ٹیکسیشن میں ہی کام کرتے ہیں. وہ یہ ہے کہ جو بھی ہم ٹیکس کلیکشن کے ٹارگیٹس لاتے ہیں, اس ٹیکس کلیکشن کے ٹارگیٹس جو ہیں وہ پچھلے سال کے نسبت ایک فگر جب آتی ہے, اب اس فگر کو ایسکلیٹ کرنے کے لیے جو ایڈیشنل ٹیکسیشن ہے, اس ایڈیشنل ٹیکسیشن کے حوالے سے ہی وہ اقدامات جو ہمیں نظر آتے ہیں, اس وقت باتیں ہو رہی ہیں کہ جی
200 अरब, 2000 अरब, 3000 अरब, मतलब जो एडिशनल टैक्सेशन के जो रेवेन्यूज है, अब आपके सवाल का जवाब अब मैं दे रहा हूँ कि आपने जो कहा कि कोई अजम्पशन लेड, कोई डिजिटलाइजेशन बेस्ड, कोई टैक्स पॉलिसी यूनिट जो हमने बनवाया था एफपीसीआई की तरफ से, कि हमारा ख्याल ये था, ये बैठे हुए मेरा ख्याल है ही शुड कंसीड विद दैट, कि हमने कहा था कि टैक्स कलेक्टिंग मशीनरी जो है उसको सिर्फ टैक्स कलेक्शन के हद तक ही रखें। आप टैक्स पॉलिसी यूनिट बनाएं, पोटेंशियल देखें कि मुख्तलिफ सब सेक्टर्स को आया कितनी प्रोटेक्शन चाहिए और कितना उससे टैक्स वसूल करने की ज़रूरत है, कि हम उसके फ्यूचर को भी देखें और मीडियम टर्म फ्रेमवर्क में भी देखें कि वो एक इन्फेंसी से उठकर आगे जाए। जो टैक्सेशन है ना, जो नंबर है, वो एफबीआर तो सिर्फ एक नंबरों के पीछे भागती है, और अक्सर टैक्स पॉलिसी के इजरा न होने में या उनकी बातचीत न करने की वजह से कई कमेटियां बनी हैं। देयर आर सो मेनी फ्रेंड्स, मे बी ही इज वन ऑफ देम। ये सारी कमेटियां जो बनी हैं, ये फिर कमेटियां जैसे इन्होंने बात की कि आई वुड इन प्रिंसिपल एग्री, जो कुछ उन्होंने बातें की, मगर कहीं पे आई डोंट एग्री, क्योंकि ये कह रहे हैं कि जी ओवरसाइट करें। मेरा अपने ख्याल में कि ओवरसाइट में आपके पास कभी भी एक स्टेट्यूटरी डिसीजन मेकिंग एनफोर्समेंट नहीं होती है, एक प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर कहा जाता है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं 1973 में, जो मेरा ख्याल है कि इस वक्त फील्ड में है, उसमें बहुत बड़ी एक अमेंडमेंट्स की गुंजाइश है। फिर ही आप महकमों को कैपेसिटी, जो इन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया, उनमें कैपेसिटी भी ला सकते हैं, प्रोफेशनलिज्म भी ला सकते हैं आप। बिल्कुल। इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पे ज्वाइन कर चुके हैं कायम मुकाम सदर एफपीसीसीआई साकिब फयाज मंगू। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। सर, हुकूमत वक्त इस वक्त जिन मौशी नुकात पर फोकस किए हुए, उसको आप किस तरह देख रहे हैं और उसकी अचीवमेंट भी हमें नजर आ रही है? देखें, इस वक्त जो है गवर्नमेंट को हमारी जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर के साथ भी मुलाकात हुई। मैंने बताया कि बल्कि उनको मुबारकबाद पेश की कि जो ऐसे जो फंडामेंटल्स हैं वो काफ़ी पॉजिटिव हैं। हमारी जो एक्सपोर्ट है वो 27 बिलियन डॉलर से बढ़ के 30 बिलियन तक आ गई। पहली मतलब तो सर्कुलर डेट है हमारा वो 0% हो गया, जो और फिर जो हमारा जो एग्रीकल्चर की जो ग्रोथ है वो 6.2% हो गई, जो कि पहली मरतबा सामने आई। और इसमें हमारा उनसे यही था कि सजेशन थी उनसे से कि 24,000 बिलियन डॉलर जो है हर साल IMF से और जो हमारी फॉरेन कंट्रीज हैं उनसे हम लोग ले देते हैं। इसका मतलब है कि अगर हम अपनी पॉलिसीज ऐसी बनाएं कि अब हमें अपनी एक्सपोर्ट में इजाफा करना होगा कि 6 बिलियन डॉलर अगर एनुअली हम अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाते हैं, जो कि इतना मुश्किल हदफ नहीं है, तो हम 4 सालों में तकरीबन इस काबिल हो जाएंगे कि हमें किसी भी बैरून ममालिक से IMF से कर्ज ना लेना पड़े। क्योंकि 24 बिलियन डॉलर जो है वो अगर हम 6 बिलियन के हिसाब से बढ़ाएंगे तो 24 बिलियन डॉलर वो 4 सालों में हमारे पूरे हो जाएंगे। और उसके लिए थोड़ा गवर्नमेंट को ये देखना होगा कि एक्सपोर्ट के लिए जो भी सपोर्ट चाहिए, इंडस्ट्री के लिए जो भी सपोर्ट बिजनेस कम्युनिटी को चाहिए, खास तौर पे जो इलेक्ट्रिक प्राइसेस हैं उसमें गवर्नमेंट को सपोर्ट देनी होगी। अभी 10 रुपए जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऐलान किया था कि 10 रुपए बिजली का बिल, जो बिजली का रेट है वो कम हो जाएगा, तो उसके साथ ही हमें ये भी मालूम हुआ कि उसका जो असर है जो गवर्नमेंट को 150 अरब रुपए वो होगा। तो 10 रुपए का रेट पर यूनिट उन्होंने कम किया। इससे इंडस्ट्री के ऊपर अच्छा असर आएगा और इंडस्ट्री ग्रो करेगी। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि 10 रुपए मजीद कम अगर कर दें। अच्छा, यकीनन ये जो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स एजेंडा हुकूमत का है, क्योंकि IMF का प्रोग्राम भी एक तरफ चल रहा है, दूसरी तरफ इस्लाहाती एजेंडे पर भी हुकूमत जो है वो अमल करते हुए टैक्स टू GDP
برآمدات اور سرمایہ کاری کی شرح میں اضافے کے لیے جو کوششیں کر رہی ہے، آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ لوگوں کا، بزنس کمیونٹی کا، چھوٹے تاجروں کے جو تعاون ہے وہ درکار ہے، تو آپ لوگ ساتھ ہیں؟ جی بالکل، ہم لوگ ایز اے ایف ٹی سی سی آئی اپیکس باڈی، ہم لوگ تو بھرپور اس حق میں ہے کہ براڈنگ آف ٹیکس ہونی چاہیے. جو بھی جس کو بھی کوئی بھی انکم ہو رہی ہے اس کو اس انکم پہ ٹیکس دینا چاہیے. اور جب تک براڈنگ آف ٹیکس نہیں ہوگی پاکستان کی اکنامی جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتی، گرو نہیں کر سکتی. ابھی جو ہے وہ صرف جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر ہیں انہی کو سارا بوجھ برداشت کرنا پڑ رہا ہے. جو بھی ٹیکس کے ٹارگیٹ ہوتے ہیں جو گورنمنٹ کو اچیو کرنے ہوتے ہیں وہ ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر سے ہی وہ اچیو کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے مختلف ٹیکسز کو بڑھا کے. ہم نے یہ گورنمنٹ کو مطالبہ کیا، ہماری پوری سپورٹ حاصل ہے، اور آپ جو مزید ٹیکس لگانے کے بجائے مزید ٹیکس پیئر بڑھائیں. وہ تو جو ہے وہ پوری اکنامی جو ہے وہ آسانی ہوگی ہمیں بھی کہ ہم لوگ جو ٹیکس کے بوجھ تلے دبتے جا رہے ہیں، تو مزید جب نئے ٹیکس پیئر آئیں گے تو اس طرح اکنامی بھی پاکستان کی جو ہے وہ بھی گرو کرے گی اور ہمارے اوپر سے بوجھ بھی کم ہوگا. ٹھیک ہے. تو سر یہ رائٹ سائزنگ پر بھی کام شروع کر دیا، 5 وزارتوں کو جو ہے صوبوں کو واپس کر دیا جائے گا. اس اقدام کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ اس سے ملکی خزانے کا جو بوجھ ہے وہ کتنا کم ہوگا؟ جی دیکھیں، یہ بہت اچھا اقدام ہے، اور یہ بلکہ ایک آپ اس کو یہ سمجھ لیں کہ ایک عوامی مطالبہ تھا یہ کہ جب ہم پر ٹیکس عائد کیا جا رہا ہے، عوام کا مطالبہ تھا تو اپنے اخراجات میں بھی کمی لائی جائے. اور یہ جو وزیر اعظم نے یہ اعلان کیا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک پہلا قدم اس طرف کہ اپنے جو گورنمنٹ کے جو اخراجات ہیں، جو ٹیچر ہیں، اس کو کمی کرنے میں یہ ایک پہلا قدم ہے. اور میرے خیال میں اسی قسم کے بہت سارے اقدامات گورنمنٹ کو کرنے ہوں گے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس طرح پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب اقدامات کر رہے ہیں تو وہ ان کو مزید جو اور بھی جو ایکٹر ہیں یا جو گورنمنٹ کی اور جو ایکسپینڈیچر ہیں اس میں بھی مزید کمی لائیں گے. ٹھیک ہے سر. ابھی کراچی بندرگاہ پر 1200 ارب روپے کی کرپشن کے حوالے سے بھی پرائم منسٹر نے بات کی، اور انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ معاشی اہداف جو ہے وہ اس کا حصول اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک آپ شفافیت اور اکاؤنٹیبلٹی کو سامنے نہیں رکھیں گے. تو یہ تمام ہمارے جو اداروں میں جو کرپشن کا ایلیمنٹ ہے اس کو کس طرح ختم کیا جائے، اور حکومت کی اس کاوش کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے، جب پرائم منسٹر صاحب آئے تھے ادھر، ہماری ان سے کراچی میں میٹنگ ہوئی تھی اور انہوں نے یہ بات کہی. ہم نے ان کو یہ کہا تھا کہ سب سے بات تو یہ جو پورٹ اور شپنگ کے جو مسائل ہیں ان کو فوری طور پہ حل کیا جانا چاہیے. اور پرائم منسٹر صاحب نے بہت سارے ادھر ہی احکامات بھی ادھر ہی اسی وقت صادر فرمائے، اور بہت ساری ہمیں جو ہے وہ امید ہے ہمیں کہ بہت ساری اب ہمیں چینجز کو نظر آئیں گی، اور پورٹ اینڈ شپنگ اور کسٹم کے اندر بہت ساری اصلاحات انہوں نے کی. جہاں تک یہ تعلق ہے کہ اس میں جو اس کا رول ہے جو پورٹ اینڈ شپنگ کا اور کسٹم کا، میں یہ سمجھتا ہوں بہت ہی اہم رول ہے. اس میں جتنی بھی آپ کی ٹریڈ ہوتی ہے اور اس کا آپ کا انڈسٹریل را مٹیریل آتا ہے امپورٹ میں اور پھر انڈسٹری میں استعمال ہوتا ہے اور پھر ایکسپورٹ ہوتی ہے، وہ بھی پورٹ اینڈ شپنگ ہی اس میں انوالو ہوتا ہے. تو اس میں کوئی ہرڈل نہیں ہونا چاہیے. وزیر اعظم آپ کا جو سب سے بڑا کنسرن تھا کہ پورٹ اینڈ شپنگ میں بہت زیادہ ڈیلے ہو رہے ہیں، جو ڈیول ٹائم ہے وہ اور کنٹری کی بنسبت جو ہماری دوسرے ہماری نیبرنگ کنٹریز ہیں ان کی بنسبت پاکستان جو ڈیول ٹائم آف امپورٹ ہے یا ڈیول ٹائم آف ایکسپورٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو اس کو اس طرح کم کیا جا سکتا ہے. اور جہاں تک آپ نے وہ بات کی کہ کیسے ہم کرپشن کو روک سکتے ہیں، تو اس کا واحد حل ہے ماڈرن ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا، ہیومن انٹریکشن کم سے کم کرنا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ثاقب فیاض منگو صاحب، آپ نے اپنا وقت دیا. آصف صاحب، ہم جو منسٹریز کی بات کرتے ہیں تو 18ویں ترمیم کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ اس میں جو منسٹریز تھیں وہ صوبوں کو
लौटाने वाली की बात की गई थी, लेकिन उसके बाद हमने उस पर काम होते हुए नहीं देखा। आप उसकी वजह क्या समझते हैं? देखिए, बात सारी ये है कि जब ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की गई तो क्या कैपेसिटी असेसमेंट की गई कि प्रोविंसेस के पास ये फंक्शंस आपने जो डिवॉल्व किए हैं तो वो आपने उनको सब फंक्शंस डिवॉल्व कर दिए, मिनिस्ट्री डिवॉल्व कर दी, और सबसे इम्पोर्टेंटली कि फ़ंड्स ट्रांसफ़र हो गए। अब आज 18वीं तरमीम को तकरीबन शायद 14 या 15 साल होने जा रहे हैं। तो वजह क्या है कि वो फंड्स भी वहाँ पे उनके पास हैं। असल तो जो हम फेडरल गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा जो है वो एक्यूज़ करते हैं कि दे आर नॉट परफॉर्मिंग, एक्चुअली फेडरल गवर्नमेंट तो इस वक्त सबसे ज़्यादा पिसी हुई है कि जो पैसा इकट्ठा करके अपफ्रंट ही 57% जो है वो नीचे चला जाता है। असल जो कैश रिच जो हैं वो तो प्रोविंसेस हैं, दे आर इन अ वेरी enjoying the basically the 18वीं तरमीम in the sense that they are earning and they are expanding and they don't need to do any effort to earn the, because के majority of the income अगर आज सिंध गवर्नमेंट की फॉर एग्जांपल बात करें तो 400 या 500 अरब रुपए जो वो खुद से शायद ये 600 अरब रुपए इकट्ठे करते हैं, 1400 अरब रुपए तो उनको फेडरल ट्रांसफर से आ जाते हैं। तो अब 2 ट्रिलियन के बजट में उन्होंने खर्चा करना है। तो अब हमें अब रियलिटी यह है कि जो हम इतने कमीशंस बनाते हैं पीआर के ऊपर, इसके ऊपर हमें खर्चों की साइड की असेसमेंट के लिए भी जो है कमीशन या एक प्रोफेशनल को बिठाना चाहिए। वो हर डिपार्टमेंट के हवाले से वो इवेल्युएट करें कि अगर एजुकेशन मिनिस्ट्री फॉर एग्जांपल डिवॉल्व हुई है या हेल्थ मिनिस्ट्री डिवॉल्व हुई है तो एजुकेशन मिनिस्ट्री में जाके हर सूबे में जाके देखना चाहिए कि उनका कितना खर्चा एक्चुअली एजुकेशन पे खर्च हो रहा है, कितने स्कूल इन्होंने बनाए, कितने स्टाफ रखे हैं, कितने टीचर्स रखे हैं, उनकी क्या सैलरीज हैं। और वो जो जितने स्कूल हम सुनते हैं अखबारों में, न्यूज़ के अंदर के स्कूल तो सिर्फ बना हुआ है और उस पर सैलरी भी पे हो रही हैं टीचरों की, और ना टीचर वहाँ पे हैं ना बच्चे स्कूल पे जाते हैं। तो ये हमें जो है जो सारा फोकस हमने अपनी तोपों का रुख जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर रखा हुआ है। असल आई थिंक दी असेसमेंट एंड द कैपेबिलिटी असेसमेंट नीड्स टू बी डन एट द प्रोविंस लेवल एंड दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप जब्बार साहब किस तरह देख रहे हैं ये जो 5 मिनिस्ट्रीज दी जा रही हैं? इससे यकीनन एक तो ये होगा कि हुकूमत वफाक जो है वो थोड़ा सा एक कंफर्ट जोन में भी आ जाएगी, एक उससे जो आपकी परफॉर्मेंस है उसकी में भी बेहतरी आएगी। दूसरा ये होगा कि हुकूमत को कितना इस पे मतलब उसका जो खर्चा है वो कम होगा मिनिस्ट्रीज वापस करने। देखिए, बात दरअसल ये है कि मैं फिर से इस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ कि 18 अमेंडमेंट में यानी बहुत सारे जो तकरीबन 17 मिनिस्ट्रीज़ जो हैं उस वक़्त कंसेंसस बना था कि ये चीज़ें प्रोविंसेस में चली जानी चाहिए। मगर क्या होता है कि फेडरल गवर्नमेंट एजुकेशन का नाम चेंज करके उसको जो है कोई स्पेशल एजुकेशन कह देती है। फेडरल गवर्नमेंट जो है वो सेहत का नाम चेंज करके कहती है हेल्थ सर्विसेज कर देती है। तो फेडरल गवर्नमेंट ने वो चीज़ें फिर भी रिटेन रखी जो स्ट्रेट 18 अमेंडमेंट में जो चली जानी चाहिए थी। फेडरल गवर्नमेंट को एक हॉस्पिटल पिम्स चाहिए इस्लामाबाद में, ठीक है, उसके एडमिनिस्ट्रेशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर काफ़ी है, न कि उसके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक आपका चाहिए फेडरल सेक्रेटरी, 2 एडिशनल उसके पास होते हैं, 2 एडिशनल के पास 4 जॉइंट सेक्रेटरी होते हैं, 4 जॉइंट सेक्रेटरीज के बाद 8 सेक्शन ऑफिसर्स होते हैं, उनके बीच के दरमियान 16 डिप्टी सेक्रेटरी भी होते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है ना मेरे अपने ख्याल में कि ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में जिस तरह हम कहते हैं ना कि जैसा स्टील मिल के लिए इल्ज़ाम लगाया जाता है, मैं डिटेल में नहीं जाता हूँ कि 5000 लोगों को रेगुलराइज़ किया और स्टील मिल के अखराजात बढ़ गए और बैठ गई। फेडरल गवर्नमेंट भी तो यही काम कर रही है ना। फेडरल गवर्नमेंट जो है वो खुद अपने अखराजात बढ़ाने के लिए अगर ये काम कर रही है तो हाँ, ये हुकूमत ये स्टेप क्यों लेती कि हुकूमती हजम को कम करने के लिए देखिए ना, कमेटी यही तो बना बात दी तो गई है। प्राइम मिनिस्टर जो कर रहे हैं, मुझे तो ऐसा लगता है कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो कुछ एक रेवोल्यूशनरी, मेरा ख्याल है कि कोई आई डोंट वांट टू यूज द वर्ड एनीथिंग एल्स, पर लगता है कि रेवोल्यूशनरी वायरस उनको लग चुका है। अब अगर ये रेवोल्यूशनरी वायरस लगा है तो मैं तो दुआ करता हूँ कि ये सस्टेन भी करे, इस तरीके से चीज़ें कम हो। अब हमारे भाई साहब ने जो बातें की कि जी प्रोविंसेस को परफॉर्म करना चाहिए, प्रोविंसेस इन टर्म्स ऑफ गवर्नेंस, in terms of legislation, in terms of financial, they are autonomous, they are independent. Provinces को खुद जो है वो अपने सिस्टम को इतना मजबूत बनाना चाहिए कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट खुद अपनी परफॉर्मेंस को देखें। अब दूसरी बात जो हारून ने कही वो भी मेरा ख्याल मैं एक्सप्लेन करूँ, ये भी एक मिथ है कि जी सारे पैसे आप इनको दे देते हैं। आई वॉज द वन जिसने ये SRB बनवाई, आई वॉज द मेंबर ऑफ टास्क फोर्स विद 1% हमने SRB बनवाई। आज SRB का बजट जो है नेक्स्ट ईयर के लिए 350 अरब रुपए रखा गया है। तो ये कहना कि जी कैपेसिटी नहीं थी और जो है वो
प्रोफेशनलिज्म नहीं थी, ये सब चीज़ें तो मार्केट में अवेलेबल होती हैं, आपको मार्केट से कैप्चर करना होता है। आप देखें चारों प्रोविंसेस ने जब प्रोविंशियल सर्विसेज अथॉरिटी के तौर पे ये बनाई, चल रही हैं। सिंध में जो है वो इट हैज़ एक्सीलेंट रिकॉर्ड नाउ। उसके बाद जो हमारी जो एक्साइज एंड टैक्सेशन और दूसरी जो चीज़ें हैं जो उन्होंने बात की कि 500-600 अरब और बाकी 1400 वहाँ से आए, 2 ट्रिलियन का बजट बना, तो आखिर थोड़ी देर के लिए ये मेरा ख्याल है लोगों को समझने की ज़रूरत है कि आखिर वो टैक्सेस कहाँ से लिए जाते हैं। वो टैक्सेस तमाम पाकिस्तान से लिए जाते हैं, वो जमा होते हैं, उसमें फेडरेटिंग यूनिट्स से भी टैक्सेस लिए जाते हैं। यहाँ पे अगर मैं कुछ काम कर रहा हूँ, ये भी कर रहे हैं ना, he is liable to pay tax on services, और कुछ और काम करेगा तो he is liable to pay tax on goods also। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये चीज़ें प्रोविंसेस में जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं, हर प्रोविंस का जीडीपी में एक शेयर है। सिंध इज हैविंग अ शेयर ऑफ 28 to 30%, पंजाब इज हैविंग मोर। पंजाब तो वैल्यू एडेड आपके पूरे एक्सपोर्ट्स में 59% कर रहा है। बाकी प्रोविंसेस की जहाँ जहाँ कंपैरेटिव एडवांटेज है वो उतना कर रही हैं, दो दे नॉट हैव सो मेनी अपॉर्चुनिटीज लाइक बलूचिस्तान और केपी के। तो ये टैक्सेस हैं ही प्रोविंसेस के, जो टैक्स कलेक्शन एजेंसी लेकर और इनको दे देती है। अगर फॉर एग्जांपल थोड़ी देर के लिए इंडिया में ये मॉडल चले थे कि आपने स्टेट्स को जो है वो टैक्स ऑन गुड्स दे दिया था, आपने फिर वापस लिया, फिर किया, वो इंडिया में चलता रहता है ये। अब ये चीज़ जो है वो कहीं एलियन से या कोई वर्ल्ड बैंक से नहीं आ रही है, ये चीज़ें वो हैं जो सारे प्रोविंसेस से कलेक्ट हो रही हैं और फिर वापस की जा रही हैं प्रोविंसेस को। थोड़ी देर के लिए अगर आसिफ हारून के हम इस थ्योरी पे चलें, तो अगर मैं चीफ मिनिस्टर हूँ सिंध का, तो मैं तो ये बात करूंगा कि मुझे टैक्स ऑन सर्विसेज मुझे लगाने दें। मेरे अपने ख्याल में ये कम है, क्योंकि मैं आपको एक और चीज़ बताऊं, आई वॉज द वन जो ऑक्ट्राई इस मुल्क में ख़त्म कराने वालों में था डार साहब के साथ पिछले दौर में। उस वक्त डार साहब ने मुझे ये कहा कि आप जो प्रपोजल लेकर आए हो फ्रॉम फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स, इससे तो प्रोविंसेस में ह्यू एंड क्राई होगा, ये पैसे कहाँ से आएंगे। मैंने कहा वेरी सिंपल, आप 2.5% आप टैक्स ऑन गुड्स बढ़ा दें, वो इनको वापस करें। ऑल द प्रोविंसेस एग्रीड। आज भी आपको पता है एनएफसी में 2.5% मिलता है इस ज़िले टैक्सेस, और ये ऑक्ट्राई के मद में प्रोविंसेस को मिलता है। तो ये मेरा ख्याल है कि देयर आर सॉल्यूशंस, देयर आर डेफिनेट सॉल्यूशंस। जब्बार साहब की बात पे जी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल देखिए बहुत सारी बातें बिल्कुल ठीक कि मेरा जो कमेंट था वो इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द एक्सपेंडिचर साइड था रादर देन द रेवेन्यू साइड। एक्सपेंडिचर साइड बेसिकली जब पैसे हम इकट्ठे कर रहे हैं, चाहे सूबे कलेक्ट कर रहे हैं या फेडरल से पैसे आ रहे हैं, ये तो कलेक्शन साइड है। अब जो इसकी स्पेंडिंग साइड है ना, मैं उसकी एक परफॉर्मेंस इवेल्युएशन की बात कर रहा था कि क्या उसके अंदर जो पैसे खर्च हो रहे हैं उससे क्या आवाम को वाकई वो जो एजुकेशन में या हेल्थ में बजट एक्सपेंड हो रहा है, क्या वाकई वो वहाँ तक जा रहा है कि नहीं जा रहा। अब जहाँ तक रेवेन्यू साइड की बात है, प्रोविंशियल टैक्स अथॉरिटीज़ बनी, बिल्कुल बनी, उनकी जो ग्रोथ है, यस ग्रोथ हुई। अब इस सारी ग्रोथ में फॉर एग्जांपल जो ऑटोमेटिक कलेक्शन है, यानी अगर आप किसी भी प्रोविंस की टैक्स कलेक्शन की अगर आप बात करेंगे, उसमें से बैंक्स और टेलकोस को अगर आप हटा दें, तो फिर देखें कि उनके पास एक ह्यूज इकोनॉमी साइज़ है, बट वहाँ से टैक्स वो लोग भी अनफॉर्चुनेटली कलेक्ट नहीं कर पा रहे। क्या प्रोविंसेस ने जो है वो डॉक्टरों से, वकीलों से पैसे इकट्ठे किए हैं सेल्स टैक्स में? नहीं कर सके। क्या प्रोविंसेस ने प्रॉपर्टी के ऊपर, जैसे फॉर एग्जांपल आज प्रॉपर्टी के ऊपर 3 टैक्सेस कलेक्ट होते हैं, प्रॉपर्टी टैक्स भी कलेक्ट होता है, सीवीटी भी कलेक्ट होता है, स्टैम्प ड्यूटी भी कलेक्ट होती है, हर एक के 3 अलग अलग डिपार्टमेंट बने हुए हैं, प्रोफेशनल टैक्स का अलग डिपार्टमेंट बना हुआ है, कोई कोहेरेंस ही नहीं है। आज मुंबई के अंदर सिर्फ प्रॉपर्टी टैक्स जो है वो 150 अरब रुपए का इकट्ठा होता है। क्या प्रोविंसेस ने आज अपनी जो कैपेसिटी बिल्डिंग की है कि जो कि प्रोविंसेस के पास इख्तियार है कि प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगा सके, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट चाहे किधर से भी अपना कान मोड़ के जो है वो टैक्स लगाने की कोशिश करेगी, वो अल्टीमेटली वो प्रोविंस का चूंकि राइट है। अब प्रोविंसेस ने सही मायनों में प्रॉपर्टी के ऊपर क्या टैक्सेस सही तरीके से कलेक्ट किए हैं या नहीं किए हैं, क्यों नहीं कर पा रही? तो रीज़न बीइंग दैट कि वो डॉक्यूमेंटेशन का इशू है, कैपेसिटी का इशू है। गाड़ियों की अगर आप बात करें फॉर एग्जांपल, तो ट्रांसपोर्ट सेक्टर के अंदर चाहे गुड्स ट्रांसपोर्ट है, व्हीकल पैसेंजर ट्रांसपोर्ट है, या आम गाड़ियाँ जो हमारी चल रही हैं, इसके अंदर बेतहाशा इकोनॉमी इसके अंदर इसके गिर्द घूम रही है। ये सारा जो है ये प्रोविंसेस के डोमेन में आता है, और इस तरह से बहुत चीज़ें रेवेन्यू अर्न हो सकते हैं। ठीक है, हमें टेलीफोन कॉल पे ज्वाइन कर चुके हैं हसीबुल्ला खान, साबिक नायब सदर लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। सर यकीनन गुफ्तगू आप सुन रहे हैं और आप समझ भी गए होंगे कि हम किस मौजू पर बात कर रहे हैं, लेकिन मैं आपसे सवाल ये करना चाहूँगी कि 13,000 अरब का जो महसूलात का हदफ है,
اس کو حکومت کس طرح اچیو کرے گی. FBR میں ڈیجیٹائزیشن کی بات ہو رہی ہے, اس وقت انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی بات ہو رہی ہے, حکومت بڑا فوکس ہے ان تمام چیزوں کو کرنے کے لیے, لیکن بات وہی آ رہی ہے کہ ہم ٹیکس بیس کیسے بڑھائیں گے جب ہمارا انفراسٹرکچر بہتر نہیں ہوگا. آپ کیا کہیں گے سر؟ دیکھیں جی, سب سے میرا پہلے دن سے ایک ہی فوکس ہے کہ آپ ٹیکس پیئر کو اچھی عزت دیں, اور جب آپ اس کو عزت دیتے ہیں اور اس کو جب پتہ لگتا ہے کہ میں ٹیکس پے کر رہا ہوں اور اس کے ورسز مجھے یہ سہولتیں مل رہی ہیں, تو ہم بے شمار, میں لاہور کا اعداد و شمار دے سکتا ہوں کہ بے شمار تاجر ٹریڈرز ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو فائلر رجسٹرڈ ہی نہیں کروایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ٹیکس میں جب ابھی جو کام ہو رہا ہے, جو سب سے امپورٹنٹ تھا کہ FBR کے جو افسر سالوں سال بیٹھے ہوئے تھے, بے شمار ان کے پاس سالوں سے ان کی اسیسمنٹ غلط کر رہے تھے اور اس پہ انعامات بھی لے رہے تھے, تو ان کی ٹرانسفرز ہو رہی ہیں. یہ ایک اچھا قدم ہے, لیکن ہمیں ٹیکس پیئر کو وہ سہولتیں دینی ہیں جن کی وجہ سے ہمارا محصولات بڑھیں. ایک کارڈ بنا سکتے ہیں, گولڈن کارڈ. ہم کہہ سکتے ہیں جی اس آدمی نے اچھا ٹیکس دیا, اس کے ورسز اس کو CIP سہولتیں ہوں گی. اس کیا ہوگا, ہمارے یہاں ایک کلچر ہے کہ ہم دوڑ لگاتے ہیں اس چیز پر جب اسی ساتھی کو لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں سر کہ ابھی اس حکومت میں تو اس چیز کا ادراک بھی ہوا, پھر انہوں نے ایک بہتر جسچر کے لیے ایوارڈ سرمنی بھی رکھی جو ٹیکس دیتے ہیں, پہل تو ہو چکی ہے نا سر. بالکل, بہت اچھا کہہ رہے ہیں, بالکل آپ بہترین کہہ رہی ہیں, اور میں اس کو کہہ رہا ہوں بہت زیادہ لیول پہ ہونا ہے, کیونکہ جس لیول پہ ہوا ہے نا اس لیول پہ کافی نہیں. حکومت نے سٹارٹ کر دیا ہے, لیکن ابھی بہت انہوں نے مراحل طے کرنے ہیں, انہوں نے بہت چیزوں کو کرنا ہے. اگر جب تک ہم نے ان لوگوں کو شامل ٹیکس میں نہیں کیا جن کی وجہ سے ہمارا اور ریونیو بڑھ سکتا ہے, اس پر فوکس کریں نا. سب سے بڑا فوکس ہے, صرف ہم ہراسمنٹ سے کام کریں گے تو وہ مشکل ہو جائے گا. اور میں جو چیز بہت زیادہ ہمیشہ ہر فورم پہ آ کے کہتا ہوں کہ ٹیکس پیئر کو ایگزامپل بنا دو کہ جی وہ اس کے لیے ہم نے کتنی زیادہ سہولتیں دی ہیں, کتنی چیزیں. نادرا کے کارڈ اس کے علاقے میں آپ نے بسز بنائی ہیں نا, اس کے علاقے میں جائے تو کہیں کیوں گئی کہ جو ٹیکس پیئر تھا, اچھا ٹیکس پیئر تھا. ہمارے یہاں جو کلچر ہے سب سے بڑا کہ جو ریٹرن فائل کرنے کا, لوگوں کو اویئرنیس دینے کا, ہم نے بے شمار پروگرام کیے ہیں, لوگوں کو بتایا ہے کہ یہ ریٹرن فائل کرنا کیا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے بیلنس کر دیا ایکسپینڈیچرز کو اور ریٹرن فائل ہو گئی. لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا, ان کو کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے آپ کو ایک ٹیکس دینا پڑے گا کہ جی اتنا ٹیکس آپ جمع کرائیں. بجلی کے بلوں سے, موبائل کے ٹیکسز سے اس چیز کو بیلنس نہ کریں, بلکہ ان کو ٹیکس جمع کرانے کا ایک سرٹیفکیٹ خوبصورت سا دکان میں لگانے کے لیے, انڈسٹری میں بڑا پیارا سا سرٹیفکیٹ لگا ہو, اس کی ایک پرائز ہو, اور اس کو پتا ہو کہ جی یہ میرا کارڈ ہے, میں ٹیکس پیئر کا ایک کارڈ ہو جس کو کہیں لائن میں نہیں کھڑا ہونا پڑے گا. وہ ٹیکس پیئر کا کارڈ دکھائے گا, اس کو عزت ملے گی. پلیز اس چیز کو جب تک گورنمنٹ, اور جس طرح سٹارٹ کیا انہوں نے, مجھے بڑی پسند ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اس پر توجہ دے رہی ہے, لیکن ابھی میں بار بار کہوں گا کہ جی ہمیں بہت بڑا مسئلہ ہے, یہ چھوٹی بات نہیں ہے. ہم نے جو اچھی بات کی سر آپ نے کہ FBR انفورسمنٹ کا نظام بہتر کر کے جو وہ ہم تقریباً جو ہماری محصولات ہے اس میں اضافے کو یقینی بنایا جا سکتا ہے. بہت شکریہ سر, آپ نے وقت دیا تھا. جبار صاحب, اب یہ چیز ذرا ہم بات کر لیتے ہیں اس کے PWD کی, جو اس کو حکومت جو ہے اس کو فوری طور پہ ختم کرنے کی منظوری دی ہے. ایک ہی کام کرنے والے زائد ادارے ہیں بہت سارے ہمارے, ان کو اگر ضم کر دیا جائے دیگر اداروں کے ساتھ, یا ان کو بند کر دیا جائے, یہ جو پلاننگ کی جا رہی ہے یہ بھی بڑی فروٹفل رہے گی. بالکل فروٹفل رہے گی. دیکھیں اس سلسلے میں ماضی میں بھی بڑا کام ہوا ہے. میرے اپنے خیال میں گورنمنٹ کے پاس وہ انفارمیشن بھی ہے. جیسے میرا خیال ہے نام بھی لے لیتے ہیں, کوئی نام لینے میں کوئی وہ نہیں ہے, جہاں کسی کی ایک حوصلہ افزائی ہو نام لے لیتے ہیں. ڈاکٹر عشرت حسین نے اس کے اوپر کام کیا تھا, مرجرز کے اوپر, کہ مختلف جگہوں کو مرجرز اور ایلیمینیشن, کہ اس کو ختم کریں. فار ایگزامپل میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دوں. فیڈرل گورنمنٹ میں 18ویں امینڈمنٹ کے وقت تھی منسٹری آف انوائرمنٹ. انہوں نے کیا کیا, انوائرمنٹ منسٹری تو کہا پروونسز سنبھالیں, ہم کلائمیٹ چینج سنبھالیں گے. اسی منسٹری کو انہوں نے کلائمیٹ چینج دیا, کیونکہ افیکٹ ہو رہے تھے 20 بیوروکریٹس, افیکٹ ہو رہا تھا گرانٹس, افیکٹ ہو رہی تھی جو آپ کو بجٹ ملتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کی چیزوں کو اگر اوپر کوئی ریفری آ چکا ہے تو وہ ریفری ہوگا پرائم منسٹر. پرائم منسٹر نے جیسے ان کے کنسرنس کو میں کہتا ہوں کہ پرائم منسٹر ایڈریس کر رہے ہیں. ان کے کنسرن کیا ہیں کہ ایکسپینڈیچر سائٹ پہ
اوور سائٹ ہونی چاہیے اور اس کی پرفارمنس کو دیکھنا چاہیے. تو پرائم منسٹر نے تو یہ کہہ دیا کہ 1200 ارب روپے کی پورٹس پہ چوری ہو گئی ہے. پرائم منسٹر نے تو یہ کہا کہ PWD کو وائنڈ اپ کریں. انہوں نے فگرز دی ہیں باقاعدے, آپ پڑھیں اخباروں میں جو رپورٹڈ فگرز ہیں کہ 100 اگر روپے ان کو دیتے ہیں ہم تو 50 روپے کا کام کرتے ہیں, 50 روپے کھا جاتے ہیں. پرائم منسٹر تو بڑا سلیس اردو میں وہ باتیں کہی ہیں جو کبھی میں نے کسی پرائم منسٹر سے نہیں سنی. تو پرائم منسٹر از کوگنیزنٹ کہ اس ملک میں اس سارے اصلاحات کی اشد ضرورت ہے. ٹھیک ہے, یہ تو ہے, لیکن شارٹ جواب دے دیجیے گا کہ منسٹری کی پرفارمنس کے لیے بھی جو ہے وہ ٹاسک مینجمنٹ سسٹم جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے, یعنی کہ منسٹریز کی جو پرفارمنس ہے اس کی بیسس پہ ان کو رکھا جائے گا. یہ بھی بڑا اچھا ایک انیشیٹو ہے پرائم منسٹر صاحب. ڈیفینیٹلی دیکھیں, یہ تو پرفارمنس مینجمنٹ سسٹم ہونا چاہیے تھا, اگر نہیں تھا اور اب یہ بنایا جا رہا ہے, ڈیفینیٹلی اٹس اے ویری گڈ اسٹیپ. بات ساری یہ ہے کہ ہمیں اس کی ویزیبلٹی ہو پبلک ایٹ لارج پہ. اب اس میں دیکھیں جو سب سے بڑا رول ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جو ہماری سینٹ اور قومی اسمبلی کی جو کمیٹیاں ہیں, ادھر جو ہے وہاں پہ گورنمنٹ کی جو ہے وہ ان کمیٹیوں کا کام ہے کہ ان منسٹریوں کی پرفارمنس کو ایویلیویٹ کرے, اور چونکہ وہ کمیٹیاں باہر سے ایکسپرٹس کو بلا کے بھی وہ اس منسٹریز کو کنفرنٹ کر سکتی ہیں کہ آپ کی یہ پرفارمنس مینجمنٹ سسٹم تھا, آپ کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا, آپ نے یہ کیا اور یہ کیوں نہیں کیا, یہ ریزن بتائیں آپ. تو آئی تھنک کہ وہ زیادہ ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے ان کمیٹیوں کو جو سینٹ اور فائنانس کمیٹیاں ہیں یا نیشنل اسمبلی کی جو کمیٹیاں ہیں. ہر وزارت کے اوپر ایک سینٹ اور نیشنل اسمبلی کی کمیٹی ہے. وہ کمیٹی جو ہے اگر اس کو اوور سائٹ کرے تو یہ سارے جو بھی انیشیٹوز ہیں وہ فردر اس کو بینیفٹ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمیں اس وقت ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ظفر شیخ صاحب نے, سابق سفیر ہیں. بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا. سر, ہم اکثر اپنے پروگرام میں یہ بات کرتے ہیں کہ جب تک ہم ان ہاؤس آرڈر نہیں ہوں گے ہم دنیا سے کوئی بات منوا نہیں سکتے. پرائم منسٹر صاحب جس طرح مختلف اسٹیپس لے رہے ہیں اور ایک انقلابی جو ہے اقدامات لیے جا رہے ہیں ملک کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے, اس میں اکنامک ڈپلومیسی جو ہے وہ بہت ہمیں واضح طور پہ نظر آ رہی ہے. ابھی حالیہ انہوں نے دورے کیے ہیں چین, اور ابھی شنگھائی کانفرنس میں بھی وہ وہاں پر موجود تھے. ساتھ ساتھ بڑے بڑے سربراہان کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی. آج آذربائیجان کے صدر یہاں پر موجود ہیں. $2 ارب کی سرمایہ کاری کی بات کی جا رہی ہے, MOU سائن ہو گئے ہیں. یہ تمام اقدامات آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ بہت شکریہ جی. دنیا میں جو ڈپلومیسی ہے, جو آج کل کے ڈپلومیسی کا رجحان ہے, وہ بیسیکلی اکنامک ڈپلومیسی ہے. صرف آج کل نہیں, کافی وقت سے شروع ہو گیا ہے. جب سے یہ جنگیں ختم ہوئی, سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہوئی, اس وقت پولیٹیکل ڈپلومیسی اور یہ ساری چیزیں جو اس لیول پہ ہوتی تھیں. اب جب بہت ممالک جو ہیں ان کو اکنامک پرابلمس انہوں نے فیس کیے, تو آہستہ آہستہ یہ رجحان آیا فارن آفس میں, سب کے فارن آفس میں یہ آیا کہ جی کمپیئر ٹو دی پولیٹیکل ریلیشن شپ. ہمارے پرائم منسٹر صاحب تو بھی آتے ہیں, 1 منٹ میں اس پہ آؤں گا. دیکھیں یہاں جو خطہ تھا, یہ خطہ یہ بالکل جنگ کے لپیٹ میں تھا. یہ جو مڈل ایسٹ ہے اور نیچرلی یہ ساری چیزیں تھی, پھر انڈیا, پاکستان, چائنا کا تھا, اور رشیا ٹوٹ گیا. تو رشین کے ٹوٹنے کے بعد یہ جو سیاسی اسٹیٹ نہیں بنی, تو ایک نیا چیلنج اس خطے کے لیے ہوا. صرف اس خطے کے لیے مگر سارے جو بڑے بڑے ممالک ہیں ان کے لیے ہوا, کیونکہ ساری مسلم اسٹیٹس تھی چھوٹی چھوٹی. اب اس میں آہستہ آہستہ پاکستان نے بڑی کوشش کی. ہم نے ہمیشہ یہ کوشش کی, مگر اس میں ایک بیریئر یہ آیا کہ افغانستان میں پیس نہیں تھا. سالوں سے افغانستان بیٹل فیلڈ رہی ہے اور اس میں کچھ نہ کچھ ہوتا رہا. یہ پہلی دفعہ مطلب کہ تھوڑا سا یہ ہے کہ ایک ہمیں اوپننگ ملی ہے کہ ہم وہاں ایک گیٹ وے ہے کہ ہم سیاسی اسٹیٹ کی طرف جائیں. اور تو اسی مد میں اور پاکستان کے جو بھی حالات ہیں, ہمارے اپنے جو اکانومی حالات ہیں, تو ہم نے بڑی ایک جو ہے ڈرائیو جو ابھی ہے ہمارے پالیسیز کی, اس طرف ہے کہ ہم اکنامکلی اپنا پیش کیسے مضبوط کریں, کیونکہ ہماری اکانومی کافی نیچے چلی گئی ہے. یہ ہمیں سب کو پتہ ہے. اب اس کس طرح سے کیا جائے, تو میرا خیال ہے کہ میں ڈائریکٹ اسی پہ آؤں گا کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے جو دورے کیے ہیں, نہ صرف گلف کے, بہت لوگوں کے, تو پریورٹی جو ہے وہ اکانومی ہے کہ ہم اپنی اکانومی کو کیسے اسٹرینتھن کریں. IMF سے دوبارہ آئے ہیں, پھر کیسے جان چھوڑا ہے. تو ہمارے جو زیادہ ہے, جو سوچا جائے کہ ایران ہے, اس میں چائنا کے ساتھ آلریڈی CPEC میں ہم ہیں, ان کے ساتھ سارا چیز ہے. رشیا جو ہے, پرائم منسٹر صاحب رشیا جیسے HCO کی میٹنگ میں سائڈ لائنس پہ رشین پریزیڈنٹ کے ساتھ ہوئی, بہت چیزیں باتیں ہوئی. اور رشینس نے ہمیں LNG کا خاص کر کے بہت سی چیزیں باتیں تو ہوئی, مگر وہ بھی آفر کر دی ہیں.
अच्छा, दूसरा ईरान के साथ फिर नए सिरे से शुरू हुआ, मगर वो सदर की उनका जो वफात हो गई, वफात क्या मतलब जब वो असैसिनेट हो गए, असैसिनेट नहीं हुए तो उनका हेलीकॉप्टर जब गिर गया, तो उसके बाद फिर ईरान की जो नई लीडरशिप आई है जो लिबरल है, तो सारी चीजें दुनिया में आपने देखा होगा कि, और जो देख रहे हैं हम कि फ्रांस में देखें सोशलिस्ट आ गए हैं, आप यूके में देखें वहाँ लेबर वाले दोबारा आ गए हैं 14 साल के बाद, आप इधर देखें कोई सोशलिस्ट रिजीम्स आ गए, तो ये सारी ये चेंजेस इसी वजह से आ रही हैं कि दुनिया में मुआशी निज़ाम उनको सारा एक किस्म की ओवरहॉलिंग हो रही है, और उसमें हम पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क जो न्यूक्लियर कंट्री है जिसमें हमारी जो ज्यादातर जो खर्चा है वो हमारी फौज पे भी है और वो हमारी प्रायोरिटी भी है और नेचुरली रखनी भी होती है इसी चीज से। अब उसकी में हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने दौरे बहुत शुरू किए हैं और इस बहुत ही बिल्कुल वॉर फुटिंग पे शुरू हो गई है, हर मुल्क में जा रहे हैं, वहाँ हुए, उनसे बातें हुई, SCO का क्या बहुत बहुत शुक्रिया जफर शेख साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की। मैं अपने दोनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। नाज़रीन, यकीनन प्राइम मिनिस्टर साहब जिस तरह इनिशिएटिव ले रहे हैं, एक तरफ इकनॉमिक डिप्लोमेसी है, दूसरी तरफ इन हाउस ऑर्डर, यानी अपने ही मुल्क के अंदर जो मईशत को नुकसान पहुँचाने वाले एलिमेंट्स है उसका खात्मा, और उसमें यकीनन हम हुकूमत और गवर्नेंस के निज़ाम में तब्दीली देख रहे हैं। हम सबको इसमें साथ देना चाहिए। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।